نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة البقرة ركوع نمبر 7 آيات نمبر 60 وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ سین قافیہ اردو کا لفظ سقایا سقا پلانا پانی پلانا کوئی مشروب پلانا اور جب پانی طلب کیا سین اور تا طلب کے لیے ہیں اور جب پانی طلب کیا پانی مانگا موسیٰ علیہ السلام سے موسیٰ علیہ السلام نے لِقَوْمِ ہی لیے واسطے اس کی قوم کے اور جب پانی طلب کیا پانی مانگا موسیٰ علیہ السلام نے واسطے ان کی قوم کے فَقُلْنَا پس ہم نے کہا فَقُلْنَا ضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ پس ہم نے کہا ضُرِبْ رَعْبَا ضرب لگانا مارنا to hit to strike تو مار فعل امر ہے واحد مذکر کو ہم نے کہا تو مار تو ضرب لگا بی سات عصا عصا لاٹھی ڈنڈا کاف زبر کا تیرے تو مار تو ضرب لگا سات تیرے عصا کے کہاں پہ الحجر پتھر پر چٹان پر فَجَرَتْ فَاجِمْرَا میں نے اس دن ہی آپ کو بتایا تھا کہ جو عربی زبان میں فا کے ساتھ شروع ہونے والے ورڈز ہیں وہ پھٹنا سپریٹ ہونا الگ ہونے والے الفاظ ہیں پس پھٹ نکلے فَاجِمْرَا کا مطلب ہے کسی چیز کا پھٹنا اور ایک تنگ یا ایک ٹائٹ یا ایک نیرو چیز میں سے کسی چیز کا پھوٹ کے امڈ کے نکل آنا فجر کا وقت صبح کا وقت ہے وہ پھٹتی ہے تو کیا ہوتا ہے رات کے تاریک چادر اور رات کی تاریک پردے میں سے سورج پھٹ کے نکل آتا ہے ایک بالکل چھوٹا سا سوراخ اور پھر اس کے بعد لائٹ روشنی پھیل جاتی ہے فانفجرت پس پھٹ نکلے پس پھوٹ نکلے منہو اس میں سے کس میں سے الحجرہ اس چٹان میں سے اس پتھر میں سے اثنتا عشرۃ عینا دو اور دس تثنیہ ہم دو کے لیے کہتے ہیں عشرہ دس دو اور دس مطلب بارہ عینا چشمے عین بنیادی طور پر ہم آنکھ کو کہتے ہیں آنکھ میں سے کیا نکلتا ہے پانی آنسو بہتے ہیں اسی طرح چشموں میں سے بھی پانی کا بہنا تو گویا آنکھ اور چشمہ آپس میں ملتی جلتی چیز ہیں پس پھٹ نکلے پس پھوٹ نکلے اس میں سے دو اور دس یعنی بارہ چشمے قد یقیناً عالما جان لیا کلو ہر ایک اناسن لوگوں نے سب لوگوں نے مشروبہم یہ میم کی وجہ سے اسم ظرف ہے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ظرف اسم ظرف دو قسم کے ہوتے ہیں ظرف زمان یعنی اس چیز کے کرنے کا وقت یا ظرف مقام اس چیز کے کرنے کی جگہ مشرب شین رابا اردو کا لفظ شراب مشروب پینا پلانا اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے مشرابا پینے کی جگہ اسم ظرف مقام ہے شین را با کی جگہ یقیناً جان لیا سب لوگوں نے پینے کی جگہ ان کی کلو کھاؤ حمزہ کاف لام واشربو اور پیو من سے من رزق اللہ اللہ کے رزق میں سے وا اور لا نا تعسو تم پھرو تم چلو تم پلٹو
تم پھیلو فی الارضی بھی زمین کے مفسدین فساد کرنے والے. وا اور از جب قل تم کہا تم نے یا موسیٰ اے موسیٰ لن نصبر ہرگز نہیں ہم صبر کریں گے لن ہرگز نہیں نصبر ہم صبر کریں گے علی اوپر طعام واحد ایک کھانے پر طعام واحد ایک کھانے پر تو پھر تم کیا کرو فدعو پس دال عین واو دعو کا مطلب پکارنا ریکویسٹ ہے فعل امر ہے واحد مذکر کو پس تم پکارو لنا واسطے ہمارے ربکا تمہارے رب کو یخرج خراجین نکالنا اخراج مخرج خروج اردو کے الفاظ ہیں یخرج وہ نکالے لنا واسطے ہمارے مما سے جو تم بت الارض وہ اگاتی ہے تم بتو اردو کا ورڈ نون باتا اردو کا ورڈ نباتات نباتات کیا ہوتی ہے گرین پلانٹیشن پودے جو زمین میں سے ہریالی سبزہ اگتا ہے تم بتو وہ اگاتی ہے الارض زمین من بقلیہا ترکاری سبزی یا ساگ اس کا وکثائیہا اور ککڑی اس کی وفومیہا اور لہسن اس کا. اگر آپ دیکھیں تو بہت سی چیزیں ہماری اپنی اردو یا پنجابی کی لینگویج میں بالکل اس سے ملتی جڑتی ہیں. پنجابی میں لہسن کو تھوم کہتے ہیں, یہاں پہ فوم آ رہا ہے. بالکل ہماری زبان بہت زیادہ عربی سے نکلی ہوئی ہے نا. ترکاری سبزی یا ساگ اس کا, یہاں پہ ہاں سارے کے سارے زمین کی طرف زمین جا رہی ہے. کسائیہا اور ککڑی اس کی, وفومیہا اور لہسن اس کا, وعد سیہا اور دال اس کی. اب عدسہ کو دال کیسے کہا جاتا ہے؟ اصل میں عدسہ جو ایک خاص قسم کا لینز انسان کی آنکھوں میں ہے اسے عدسہ کہا جاتا ہے. اور لینز کی شیپ کیسے ہوتی ہے؟ جیسے یہ کیمراز میں لینز ہوتے ہیں, ہماری عینک کا جو شیشہ ہوتا ہے لینز ہوتا ہے, عدسہ ہوتا ہے, آنکھ کا عدسہ ہوتا ہے, وہ بالکل اس شکل کا ہوتا ہے, دونوں طرف سے باہر کی طرف ابھرا ہوا. یہ شکل عدسے کی شکل ہے اور یہ ہماری آنکھ کا عدسہ اور ہمارے آنکھ کے لینز کو عدسہ کہا جاتا ہے. لیکن جو دال لینٹنز مسور کی دال یہ سب دال آپ ان کی دیکھیں تو ان کی شیپ بھی بالکل ویسی ہی ہوتی ہے. تو لہٰذا عدسہ کا مطلب دال اس کی. وبا سلیحا, اب پنجابی خاص زبانیں ایک خاص علاقے کی پنجابی میں پیاز کو وصل کہا جاتا ہے, بسلیحا اور پیاز اس کا. کہ میں صرف آپ کو یاد کرنے کی ٹیکٹکس چھوٹے چھوٹے بتا رہی ہوں اور ویسے بھی اپنی زبانوں کی عربی زبانوں کے ساتھ عربی زبان کے ساتھ مماثلت. اور پیاز اس کا قولا, یعنی گویا ہنڈیا پکانے کے سب کچھ ہی مانگ لیا. قولا اس نے کہا, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا, آ کیا تستبدلونا تم تبدیل کرنا چاہتے ہو؟ تا تم کے لیے, سین اور تا طلب کے لیے, با دال لام روٹ ورڈ اور واو نون جمع کے لیے. کیا تم تبدیلی مانگتے ہو؟ کیا تم تبدیل کرنا چاہتے ہو؟ الذی وہ جو ہوا ادنا, وہ جو ادنا ہے, جو کمتر ہے, جو نچلے درجے کا ہے. روٹ ورڈ کیا ہے میں پیچھے بھی آپ کو بتا چکی ہوں, دال نون واو. بالذی بدلے میں, ساتھ وہ جو ہوا وہ خیرون بہتر ہے. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا, وہ جو آسمان سے من اور سلوہ آتا ہے اس کے مقابلے میں تم زمین کی ادنا چیزیں چاہتے ہو.
اِحْبِتُ حَا بَا تُعَا بُلَنْدِي سے نیچے آنا, اونچے درجے سے پستی کی طرف آنا, عزت سے ذلت کی طرف آنا, اعلیٰ سے ادنا کی طرف آنا, برتر سے کمتر کی طرف آنا. ہا باتوا فعل امر ہے جمع مذکر کو. تم اتر جاؤ, تم اتر جاؤ مصرن ایک شہر میں, تم اتر جاؤ, تم جا اترو, تم اتر جاؤ ایک شہر میں. فَإِنَّا لَكُمْ پس بے شک واسطے تمہارے, مَا سَأَلْتُمْ جو سوال کیا ہے تم نے, جو مانگا ہے تم نے. وا اور ضربت مسلط کر دی گئی, لگا دی گئی, چپکا دی گئی. کوئی چیز ضرب لگائی جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے, وہ سٹک کر جاتی ہے. اور ضرب لگا دی گئی, مسلط کر دی گئی, چپکا دی گئی. علیہم اوپر ان کے, الزلت ذلالام زلالت ذلت رسوائی, والمسکنہ اور محتاجی مسکینی محتاجی, وباؤ اور وہ گھر گئے, وہ گھر گئے, وہ کمال آئے, انہوں نے ارن کیا, وہ گھر گئے, وہ کمال آئے. بغضب من اللہ سات غضب, سات غضب ناراضگی اللہ سے. ذالکا یہ, بی انہم سات یا بوجہ, بحضر بی کا مطلب سات بدلے میں یا بوجہ, تینوں معنی آتے. یہ یہ کیا, یہ جو اوپر والا حال ہے, بحضر بی سات بدلے میں, بوجہ بیکاز آف, انہم کے بے شک, ہم وہ, کانو وہ تھے, یکفرونا وہ کفر کرتے تھے, وہ انکار کرتے تھے, وہ کفر کرتے تھے, بی آیات اللہ ساتھ اللہ کی آیات کا, ویقتلون النبیین اور وہ قتل کرتے تھے نبیوں کو, نبیوں کا روٹ ورڈ نون با حمزہ خبر دینے والے, اور وہ قتل کرتے تھے نبیوں کو, بغیر الحق بغیری, بازر بی کا مطلب ساتھ, غیر علاوہ سوائے, اور وہ قتل کرتے تھے نبیوں کو ساتھ علاوہ ساتھ سوائے حق کے. ذالک بما عصوا, یہ ساتھ جو وہ نافرمانی کرتے تھے, عصیان نافرمانی سرکشی حکم دولی, بما ساتھ جو یا بوجہ جو وہ نافرمانی کرتے تھے یا انہوں نے سرکشی کی, وقانو اور وہ تھے, یعتدون وہ زیادتی کرتے تھے, حد سے بڑھتے تھے. صدق اللہ العظیم.